چہرہ گردش ماحول نکھر جائے گا، ایٹمی دور کا انسان سدھر جائے گا، اور اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، اے نئے دور تجھے امن کی حاجت ہے اگر، تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا، اے نئے دور تجھے امن کی امن کی خواہش ہے اگر، تھام لے دامن سرکار سنور جائے گا۔ وقت چونکہ ایسا ہے کہ تمام ثناخوانوں نے بھی وقت کی پابندی کرتے ہوئے خطابات دی ہیں، شاہ صاحب کی خطاب آخری میں فرمائیں گے انشاءاللہ، دعا بھی ہے، اور مجھے بتایا گیا ہے کہ 6 بجے ہمیں محفل عروج پر پہنچانی ہے۔ میں محفل کو ختم ہونا نہیں کہتا، اس لیے کہ میرے نزدیک سرکار کے ذکر کی محفل کبھی ختم نہیں ہوتی ہے، اپنے عروج پر پہنچتی ہے۔ میں دعوت دے رہا ہوں پاک پتن بابا فرید کی نگری کا ثناخواں، ہم سب کے دلوں کی دھڑکن، جس نے بہت کم عمری میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف و توصیف کو اپنا حوالہ اور پہچان بنایا تھا، پھر پوری دنیا میں شہرت ہوئی، بے شمار کلام اللہ رب العزت نے ان کے دامن میں ایسے ڈالے کہ جنہیں آفاقی شہرت حاصل ہوئی، اس لیے کہ یہ بابا فرید کا نوازا ہوا ہے۔ عالمی شہرت یافتہ الحاج محمد شہباز قمر فریدی نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں۔